يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء اللہ تعالی درود شریف کی بعض فضائل آج کے درس میں دیکھیں گے. یہ چونکہ ذرا طویل ہے اس لیے اس کو مختلف دروس کی شکل میں دیکھیں گے، تو چند ایک روایات آج آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. بہت ایمان افروز روایات ہیں. درود شریف تو ایک ایسا عمل ہے جو ہر ایک کو کرنا چاہیے اور کثرت سے کرنا چاہیے، اور ایک ایسا عمل ہے جو ایمان کو مضبوطی بھی دیتا ہے اور انسان کو قربت بھی دیتا ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قربت اس سے اور اعلیٰ اور ارفع کیا بات ہو سکتی ہے. تو آئیے چند ایک روایات دیکھتے ہیں جن میں ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کے فضائل پڑھیں گے. فصل فی فضل الصلاة والسلام علی النبی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کی فضیلت کا بیان. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صلى علی واحدة صلی اللہ علیہ عشرا، کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے تو اللہ اس پر 10 مرتبہ درود یعنی کہ رحمت بھیجتا ہے. اور امام ترمذی نے ان کا ان الفاظ کے ساتھ بھی اضافہ فرمایا ہے کہ اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 نیکیاں بھی اس درود پڑھنے کے بدلے میں لکھ دیتا ہے. تو اس روایت کو امام مسلم نے الصحیح امام مسلم میں روایت کیا ہے کتاب الصلاة میں حدیث نمبر 408، علاوہ ازیں اس کو امام ترمذی السنن میں روایت کرتے ہیں حدیث نمبر 484-485، امام نسائی بھی اس کو روایت کرتے ہیں حدیث نمبر 1296، اور پھر اسی طرح وہ امام نسائی جو ہے سنن کے علاوہ اس کو سنن الکبریٰ میں بھی لاتے ہیں. پھر اس کو امام دارمی نے اس کو اپنی السنن میں روایت کیا ہے، امام احمد ابن حنبل نے اس کو روایت کیا ہے، ابن حبان نے، مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی آتی ہے، امام طبرانی بھی لاتے ہیں، ابو یعلا بھی لاتے ہیں، امام بیہقی اس کو شعب الایمان میں لاتے ہیں، ابو عوانہ اس کو المسند ابو عوانہ میں لاتے ہیں. بہت کتابوں میں یہ حدیث آتی ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ درود شریف ایک دفعہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور امام ترمذی نے ان الفاظ کا اضافہ کیا ہے کہ 10 نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت انس ابن مالک روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے تو اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف کیے جاتے ہیں اور اس کے لیے 10 درجات بلند کیے جاتے ہیں. تو اب اگر ان دونوں روایتوں کو اگر ہم موافقت پیدا کریں، اب یہ دوسری روایت جو ہے یہ امام نسائی بھی اس کو روایت کرتے ہیں اور امام احمد بھی روایت کرتے ہیں اور امام حاکم کہتے ہیں کہ اس کی اسناد درجہ صحیح کو پہنچتی ہیں. تو درجہ صحیح کو پہنچتی ہیں اسناد ہے، اس کو امام نسائی نے روایت کیا ہے حدیث نمبر 1297، اس کو اپنی سنن میں بھی روایت کیا ہے، پھر سنن کبریٰ میں بھی آتی ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے اس کو امام بخاری نے الآداب المفرد میں روایت کیا ہے حدیث 643. امام بخاری کی بخاری شریف جو ہے صحیح البخاری کے علاوہ بھی حدیث کی کتاب ہے آداب المفرد. اسی طرح اس کو ابن ابی شیبہ نے المصنف ابن ابی شیبہ میں روایت کیا، امام احمد ابن حنبل نے روایت کیا، امام بیہقی نے شعب الایمان میں، امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا ہے. اب یہ جو دونوں حدیثیں ان کو اگر آپ موافقت پیدا کریں دونوں میں تو یہ بات نکلتی ہے کہ ایک دفعہ درود پڑھیں، 10 رحمتیں نازل ہوں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 درجات بلند ہوتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک دفعہ درود پڑھیں اور اللہ تعالیٰ اتنا نوازتا ہے اتنا نوازتا ہے. تو یہ دو روایتیں آج کے درس میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اگلے درس میں چند ایک روایتیں رکھوں گا اور اسی طرح جو ہے درود شریف سے متعلق ہم بعض روایتوں کو جمع کرنے کی ایک طالب علمانہ کوشش کریں گے، ساتھ ساتھ آپ کو ان کے ریفرنسز بھی دیتا جاؤں گا تاکہ بات واضح ہو. وما علینا الا البلاغ.